अमरीकी सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को बड़ी शिकस्त, सदारती महल, ऐवान नुमाइंदगान, सेनेट में रिपब्लिकन के राज। डोनाल्ड ट्रंप की 4 बरस बाद व्हाइट हाउस में वापसी। अमरीका के 47वें सदर बन गए। 20 जनवरी 2025 को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। इंतखाबी वोटिंग की जंग में 277 इलेक्टोरल वोट हासिल किए। कमला हैरिस 226 इलेक्टोरल वोट ले सकी। सेनेट में रिपब्लिकन के पास 51 नशस्तें। कांग्रेस में भी रिपब्लिकन जीत यकीनी। डोनाल्ड ट्रंप की शानदार कामयाबी। ट्रंप के कैंप में जश्न का समा। हामियों ने व्हाइट हाउस के बाहर जमा होकर खूब हल्ला गुल्ला किया। व्हाइट हाउस के सामने नारे लगाए। Want a strong and powerful military, and ideally we don't have to use it. You know, we had no wars. 4 years we had no wars. They said, he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. America's future will be bigger, better, bolder, richer, safer and stronger than it has ever been before. God bless you and God bless America. Thank you very much. कोई जंग शुरू नहीं करूंगा, जंगों का खात्मा करूंगा। नौमंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पॉलिसी वाज़ेह कर दी। फ्लोरिडा में विक्ट्री स्पीच में कहा, सुनहरी दौर का आगाज होने वाला है। मुल्क के मामलात अब ठीक करेंगे। अमरीका में जो भी आएगा वो कानूनी तौर पर आएगा। सरहदों को सील करना पड़ेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने खिताब में दौरान जेडी वेंस को नायब सदर बनाने का ऐलान किया। ट्रंप रिवायती सियासतदान नहीं निकले। इंतखाबी नताइज ना मानने की आदत। कैपिटल हिल पर हमला, दोबारा मुआखजे, केसेस, इल्जामात, बार बार अदालत में पेशियां। उन्होंने हमेशा अपने दिल की मानी। एक सेल्फ मेड अरबपति के तौर पर अपनी पहचान बनाई। आलमी मंजरनामे में ट्रंप ईरान मुखालिफ, सऊदी अरब से करीब तर समझे जाते हैं। गजा में जंग के खात्मे और लेबनान में फौरी जंगबंदी के हामी हैं। आज़ाद फलस्तीनी रियासत के क़याम के लिए काम करने के ख्वाहां। सदारती इलेक्शन में ट्रंप कामयाब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद। शहबाज शरीफ ने ट्रंप को पैगाम में कहा, पाकिस्तान और अमरीका ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत और वसी करेंगे। ट्रंप इंतजामिया के साथ मिलकर काम करने का मुंतज़िर हूँ। बिलावल भुट्टो ने लिखा, उम्मीद है अमरीका की नई इंतजामिया अमन को तरजीह देगी। नई ट्रंप इंतजामिया आलमी तनाज़ात ख़त्म करने में किरदार अदा करेगी। डोनाल्ड ट्रंप की जीत। बिटकॉइन तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। $75,000 का हिस्सा क्रॉस कर गया। क्रिप्टो करेंसी ने आखिरी मरतबा $73,750 को अबूर किया था। कमला हैरिस के मुकाबले में ट्रंप क्रिप्टो करेंसी के हामी समझे जाते हैं। ट्रंप ने कहा था कि इख्तिदार में आने के बाद बिटकॉइन को दुनिया भर में लीगल कर देंगे। अमरीकी तारीख के अहम सदारती इंतखाबात। GTV न्यूज़ की खुसूसी नशरियात। नाजरीन को पल पल की खबरों से आगही। सदारती उम्मीदवार के इंतखाब का तरीक़ाकार। पाकिस्तान पर होगा इसका क्या असर। इमिग्रेशन और खारिजा पॉलिसी पर क्या असर होगा। वोटिंग से जश्न तक तबसरे और तस्ये खुसूसी कवरेज में सबसे आगे। पंजाब आज भी शदीद धुंध की लपेट में। लाहौर का आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहला नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 448 रिकॉर्ड। फिजा इंतहाई मुज़र सेहत करार। खांसी, वायरल फ्लू, गला खराब और दीगर बीमारियों में इजाफा। आइंदा 3 रोज़ तेज़ हवाओं से स्मॉग की सूरत हाल बदतरीन होने का खदशा। सूबाई हुकूमत का ग्रीन लॉकडाउन बढ़ाने का फैसला। लाहौर, गुजरांवाला, मुल्तान, फैसलाबाद डिवीजन्स में हायर सेकेंडरी स्कूल 17 नवंबर तक बंद। घरों से बाहर मास्क लाजमी करार। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं, तमाम सरकारी और प्राइवेट दफातर में 50% तक लोगों को काम की इजाज़त होगी। लाहौर में स्मोक SOPs मजीद सख्त। ओपन बारबेक्यू के लिए मुनासिब चिमनियों और एग्जॉस्ट का इस्तेमाल लाजिम करार। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ भी क्रैकडाउन। 24 घंटों में 11 लाख से ज़ायद जुर्माने। जाली फिटनेस सर्टिफिकेट रखने पर 5 गाड़ियों के खिलाफ मुकदमात दर्ज। इंसदाद तजावुजात कैंपस मजीद मुतहर्रिक और फाल। महकमा माहौलियात ने स्मोक के तदारुक के लिए कई इलाकों में तामीराती काम भी रोक दिया। कौमी मईशत की बहाली के लिए इक़दामात। मुआशी इस्लाहात के असरात नजर आ रहे हैं।
معاشی بہتری کے لیے پالیسی ریٹ کم ہونا چاہیے اور اسٹیٹ بینک نے ایسا ہی کیا ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا ملک میں مہنگائی کی شرح سنگل ڈیجٹ میں آ چکی ہے، غیر ملکی مہمانوں کے لیے ویزا سہولت آن لائن کر رہے ہیں، پاکستان میں میکرو اکنامک استحکام دیکھا جا رہا ہے۔ ایف بی آر کی تاجر دوست اسکیم میں پیش رفت، بازاروں اور مارکیٹوں سے دکان ٹیکس اکٹھا نہ کیے جانے پر اتفاق، آل پاکستان انجمن تاجران کا تاجر دوست اسکیم میں تبدیلی کا مطالبہ، ریٹیل و ہول سیل سیکٹر کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے متبادل تجاویز ایف بی آر کے حوالے، ایف بی آر حکام کی تاجر رہنماؤں کے نمائندے سے مشاورت، اور تاجر دوست اسکیم کے تحت 50 ارب روپے کا ٹیکس ہدف پورا کیا جائے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا گلگت بلتستان کا دورہ، غزر میں سیلاب متاثرین کے لیے بوبھر ماڈل ولیج کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ تباہ کن بارشوں اور سیلاب سے پورا گاؤں متاثر ہوا، وہ دن تاریخ کا افسوسناک دن تھا، سب غمگین تھے۔ آج نئی بستی کی تعمیر سے یہاں پر خوشی کا سما ہے، سیلاب متاثرین کے لیے معیاری گھروں کی تعمیر قابل تحسین ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا ویژن باتیں نہیں کام، پنجاب کا فارمر ترقی اور جدت کی راہ پر، مویشی فارمرز کے لیے 11 ارب روپے کے بلا سود قرضوں کے پروجیکٹ کا چند ماہ میں آغاز، وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف لائیو اسٹاک کارڈ کے رجسٹریشن شروع، لائیو اسٹاک کارڈ 15 دسمبر سے فنکشنل ہوگا، پنجاب بھر میں 80,000 فارمرز مستفید ہوں گے، مریم نواز کہتی ہیں ترقی کا سفر شروع ہو چکا، سب کو شریک کریں گے۔ پانی کو ترسے کراچی والوں کے لیے خوشخبری، وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت سندھ کابینہ اجلاس میں واٹر بورڈ کے فیڈر کو کم لاسز والے فیڈر پر منتقل کرنے کی منظوری دے دی گئی، نئے فیڈرز پر واٹر بورڈ کے لیے لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، تسلسل کے ساتھ پانی کی فراہمی ممکن ہو پائے گی۔ پی اے ایف اکیڈمی رسال پور میں پاسنگ آؤٹ پریڈ، تربیت مکمل کرنے والے کیڈٹس نے شاندار پریڈ کر کے سب کے دل جیت لیے، پاک فضائیہ کے اسکواڈ کا شاندار فضائی پاس، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ کراچی میں غیر ملکی شہریوں پر فائرنگ کا مقدمہ، سائٹ تھانے میں درج، قتل، اقدام قتل اور دہشت گردی کی دفعات شامل، پولیس کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی گارڈ نے تلخ کلامی پر فائرنگ کی، ایک کو 2 دوسرے کو 7 سے 8 گولیاں ماری گئیں، جائے بقوع سے 16 خول ملے، سیکیورٹی گارڈ شریف اللہ 4-5 ماہ سے لبرٹی ٹیکسٹائل میں کام کر رہا ہے۔ اسرائیلی فوج کے غزہ میں حملے، مزید 61 فلسطینی شہید، خان یونس، ابو دقہ، نصیرات میں رہائشی عمارتوں پر بمباری، مقبوضہ مغربی کنارے میں زمینی اور فضائی حملوں میں 8 فلسطینی شہید، جنن میں القدس بریگیڈ اور اسرائیلی فوج میں جھڑپیں، ترجمان اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ جنن پر ہونے والے حملوں میں اسرائیلی فوج کی جانب سے مہلک جنگی ہتھیار استعمال کیے جا رہے ہیں۔ لبنان میں اسرائیلی فوج کے انسانیت سوز مظالم، وسطی لبنان میں فضائی حملے میں مزید 20 افراد شہید، لبنان میں جاری جنگ کے باعث لاکھوں افراد بے گھر، اسرائیلی بربریت سے مجموعی شہادتوں کی تعداد 3,000 سے تجاوز کر گئی، 13,000 سے زائد افراد زخمی۔ کنڈکٹر اور ٹکٹ کا باقاعدہ انتظام اور 2 منزلہ بس، شہریوں کو کئی دہائیوں قبل شہر میں چلنے والی ٹرام اور ڈبل ڈیکر بس اب بھی یاد، کراچی کی سڑکوں پر ایک بار پھر چلے گی ڈبل ڈیکر بس، شہریوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان دوسرا ون ڈے 8 نومبر کو کھیلا جائے گا، قومی اسکواڈ میں تبدیلی، ریگولر اسپنر کو کھلانے کا امکان، ایڈیلیڈ کے اوول گراؤنڈ میں کھلاڑیوں کا پریکٹس سیشن، بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی جم کر پریکٹس کی۔ اور فراٹے بھرتی گاڑیاں ہوں گی ان ایکشن، مظفر گڑھ میں 4 روزہ جیپ ریلی کا میلہ سجنے کو تیار، کل جیپ ریلی کے لیے 195 کلومیٹر طویل اور خطرناک ٹریک کی تیاری مکمل، ملک بھر سے 100 سے زائد نامور ریسر شرکت کریں گے، جیپ ریلی اتوار کو اختتام پذیر ہوگی۔